खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने कलाम अक़दस के मुताबिक जो कि 7 सलीबी कलामात की सीरीज़ को शुरू किया हुआ है, आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से पहले कलमे के मुताल्लिक़ सीखेंगे कि पहला कलमा हमें क्या बताता और क्या सिखाता है और उससे हम किस तरह की ब्लेसिंग को रिसीव कर सकते हैं। अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह नासरी जब सलीब पर था तो उन्होंने 7 सलीबी कलामात अदा किए थे और आज हम पहले कलमे के ऊपर सीखने वाले हैं। मैं कलाम अक़दस में से आपको बताना चाहता हूँ कि कलाम अक़दस में पहले कलमे के मुताल्लिक़ जो खुदावंद यीशु मसीह नासरी ने अल्फाजों को अदा किया वो क्या थे। आज हम उनको पढ़ेंगे, सुनेंगे और उनके मुताल्लिक़ सीखेंगे कि खुदावंद का कलाम और खुदा का रूह हमें क्या बताता और क्या सिखाता है। अजीज़ों, जब हम कलाम अक़दस में से नए अहदनामा में से लूका रसूल की अंजील को पढ़ते हैं तो उसके 23 बाब की जब आप 34वीं आयत को तलावत करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है, यीशु ने कहा, ऐ बाप, इनको माफ़ कर क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। और उन्होंने उसके कपड़ों के हिस्से किए और उन पर बुरा डाला। खुदा उनके ज़िंदगी बख्श कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी खास बरकत हो। सब कहें आमीन। अजीज़ों, आज हम पहले कलमे के मुताल्लिक़ सीखेंगे जिसमें खुदावंद यीशु मसीह नासरी कहते हैं कि ऐ बाप, इनको माफ़ कर क्योंकि ये जानते नहीं कि क्या करते हैं। ये कलमा दरअसल शिफायात की वजाहत करता है कि खुदावंद यीशु मसीह नासरी हमारे बाप से हमारी अपील करता है कि ऐ बाप, इनको माफ़ कर। मैं अजीज़ों आपको ये बताना चाहता हूँ कि जब आप इस मंजर को देखते हैं या पढ़ते हैं तो दरअसल आप इससे थोड़ा सा पीछे चले जाएं गतसमनी बाग तक, तो वहाँ पर उसके जो चेले अवारी थे वो उसके साथ थे। लेकिन जैसे ही ये मुश्किल घड़ी उस पर आन पहुंची, ये मुश्किल वक़्त उस पे आन पहुंचा, तो उसके अवारी, उसके चेले, वो रसूल उसको छोड़कर भाग जाते हैं। यहाँ तक कि हर एक शख्स उसको छोड़कर पीछे हो जाता है और वो अकेला रह जाता है। अजीज़ों, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि इस तन्हाई के आलम में और इस दुख भरी घड़ी में जब सिपाही उसे मारते हैं कोड़ों के साथ, तमाचों के साथ, हर तरह का जुल्म उस पर करती हैं और वो उसके बरक्स दरअसल उन लोगों की और हमारी अपील करता है कि ऐ बाप, इनको माफ़ कर, ये जानते नहीं कि क्या करते। दरअसल मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि खुदावंद का कलाम इस बात की खूबसूरती से वजाहत करता है कि खुदावंद किसी की हलाकत नहीं चाहता। वो ये चाहता है कि हर एक की निजात तक नौबत पहुँचे। यहाँ पर दरअसल खुदावंद का वो कलाम पूरा हो रहा है कि खुदावंद किसी की हलाकत नहीं चाहता। और मैं आपको कलाम अक़दस में से एक और रेफरेंस आपके साथ पढ़ना चाहूँगा, शेयर करना चाहूँगा। अजीज़ों, जब हम नए अहदनामे से रोमियो की किताब को पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा हुआ है, उसके 8 बाब की 33वीं आयत पढ़ते हैं तो लिखा है, कौन है जो मुजरिम ठहराएगा? मसीह यीशु वो है जो मर गया बल्कि मुर्दों में से जी भी उठा और खुदावंद के दाहिनी तरफ है जो हमारी शिफायात भी करता है। हालेलुया। खुदावंद का कलाम हमें ये बताता और सिखाता है कि जो 7 सलीबी कलामात हैं और उनमें से जो पहला कलमा है जिसमें लिखा हुआ है, जो खुदावंद यीशु मसीह नासरी के ज़बान मुक़द्दस में से
زبان مبارکہ میں سے جو نکلے ہوئے لفظ ہیں جو خداوند یسوع مسیح ناصری وہاں پر کہتے ہیں کہ اے باپ ان کو معاف کر کیونکہ یہ جانتے نہیں کہ کیا کرتے ہیں، وہ کلمہ دراصل شفایات کو ظاہر کرتا ہے، وضاحت کرتا ہے اس کی کہ خداوند یسوع مسیح ناصری ہمارے باپ سے ہماری شفایات کرتا ہے۔ اور میں عزیزو آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح ناصری نے ہماری ہر طرح کی ناراستی کو لے لیا، ہر طرح کی بدی کو، بدکاری کو، ہماری شرمندگی کو، ہماری صلیب کو، ہماری موت کو لے لیا، اور اس نے ہمیں زندگی کا اور باپ کے فرزند ہونے کا حق بخشا ہے۔ اور آج جو لوگ مسیحیت سے دور ہیں، مسیح سے دور ہیں، میں ان سب کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ وہ سب لوگ مسیح کا اقرار کر لیں، کیونکہ کلام اقدس اس بات کی بڑی خوبصورتی سے وضاحت کرتا ہے کہ بیٹے کے وسیلہ کے بغیر اب کوئی باپ کے پاس سے نہیں جا سکتا۔ اب میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ کلام اقدس اس بات کی صاف صاف وضاحت کرتا ہے کہ جب آدم نے گناہ کیا اور وہ گناہ میں گرا، اور باپ اور اس کے دوست، اس کے مشیر اور اس کے آدم جو اس نے بنایا تھا، اس کے درمیان میں جو دیوار کھڑی ہو گئی تھی، اس کو ڈھانے والا خداوند یسوع مسیح ناصری ہے، اور اسی کا اقرار کیے بغیر، اس پر ایمان لانے کے بغیر کوئی باپ کے پاس نہیں جا سکتا، کوئی فردوس میں داخل نہیں ہو سکتا۔ تو عزیزو، آج کا کلام اور یہ پہلا کلمہ ہمیں یہ سکھاتا اور بتاتا ہے کہ ہماری شفایات کرنے والا خداوند یسوع مسیح ناصری ہے، اور ہمیں فردوس میں پہنچانے والا بھی خداوند یسوع مسیح ناصری ہے، کیونکہ وہ کہتا ہے میں مر گیا تھا، اب میں زندہ ہوں، اور اب میں باپ کے دہنے طرف بیٹھا ہوں، اب میں زندوں اور مردوں کا انصاف کروں گا، کیونکہ موت فتح کا لقمہ ہوئی، آسمان اور زمین اور عالم روا کا کل اختیار میرے پاس ہے۔ اب ہر ایک چیز کا اختیار میرے خداوند یسوع مسیح ناصری کے پاس ہے۔ جب تک آپ اس کا اقرار نہیں کریں گے، جب تک آپ اس پر ایمان نہیں لائیں گے، تب تک آپ ہمیشہ کی زندگی میں داخل نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہی ہماری شفایات کرنے والا ہے، وہی ہمیں بچانے والا اور چھڑانے والا ہے۔ اس کے بغیر کوئی اور وسیلہ نہیں جس کے وسیلہ کے بغیر ہم باپ تک پہنچ سکے۔ ایک واحد یسوع ناصری ہی وسیلہ ہے جس سے ہم باپ تک پہنچ سکتے ہیں۔ سو عزیزو، آج کا کلام ہمیں یہی بتاتا اور سکھاتا ہے کہ ہماری شفایت کرنے والا صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح ناصری ہے، اور اس نے صلیب پر بھی ہماری شفایت کی، وہ ابھی بھی ہماری شفایت کرتا ہے۔ کیونکہ جب آپ استفنس کو سنسار ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو استفنس جب اپنی آنکھوں کو آسمان کی طرف اٹھاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں خداوند یسوع مسیح ناصری کو باپ کے دہنی طرف کھڑا ہوا دیکھتا ہوں، اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ استفنس خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے شہید ہوا، اور خداوند یسوع مسیح ناصری خود اپنے اس کرسی سے اٹھ کر اس کا استقبال کرنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے، اور وہ استفنس وہ سارا منظر دیکھتا ہے۔ اور جب تک ہم بھی خداوند یسوع مسیح ناصری کا اقرار نہیں کریں گے، اس پر ایمان نہیں لائیں گے، وہ ہمارے استقبال کرنے کے لیے آسمان کو نہیں کھولے گا اور نہیں اپنی کرسی سے کھڑا ہوگا۔ اور سو ضروری ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کا اقرار کریں۔ سو آج کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم نے خداوند یسوع مسیح ناصری ہی ہمارا شافی ہے، ہمارا منجی ہے، اور ہماری شفایت کرنے والا، ہمارا بچانے والا اور چھڑانے والا ہے۔ سو آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے، اور میں آپ سے ایک درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ اگرچہ آپ باقی سارے کلمات کو سننا چاہتے ہیں تو ہمارے اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ میں آنے والے دنوں میں باقی جو 6 کلمات ہیں ان کو ضرور یوٹیوب چینل پر شیئر کروں گا،
سو شیئر کرنے کے وسیلہ سے اور سبسکرائب کرنے کے وسیلہ سے خداوند آپ سب کو بہت برکت دے. سو گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس یو پاکستان. آمین.